عظمتوں کا معیار کھو نہ جائے، اسلاف کی امانت دستار کھو نہ جائے۔ کیا کہتا ہوں، آئیے اب ذائقے کو تھوڑا سا تبدیل کرتے ہیں۔ نواب صاحب کی موجودگی ہے تو ایک ایسے ذمہ دار شاعر سے میں زحمت کلام دینا چاہتا ہوں جس کا تعلق آپ کے قریب کی ایک بستی ہے سرسی اور اس کے قریب کی ایک بستی ہے علی نگر، علی نگر سے جس کا تعلق ہے اور ہمارے مذہبی اجلاس میں نقابت کے حوالے سے بھی ان کی منفرد شناخت ہے، ہمارے آل انڈیا مشاعروں میں بھی بڑا بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ میں ان چار مصروں سے درخواست کرنا چاہتا ہوں، مگر یہ چار مصرے پڑھ کر میں دیکھنا یہ چاہتا ہوں کہ آپ کا ایمان کتنا مضبوط ہے۔ آپ جتنی داد و تحسین سے نوازیں گے ان چار مصروں کے بعد، اس سے مجھے اندازہ ہوگا کہ یہ آپ کے ایمان کی اور یقین کی دلیل ہے۔ نبی کے چاہنے والے ستم نہیں کرتے، نبی کے چاہنے والے ستم نہیں کرتے، وقار اپنے بزرگوں کا کم نہیں کرتے۔ نبی کے چاہنے والے ستم نہیں کرتے، وقار اپنے بزرگوں کا کم نہیں کرتے، زمین کی گود میں بھی غسل کر کے جاتے ہیں، وطن کی خاک کو ناپاک ہم نہیں کرتے۔ زمین کی گود میں بھی غسل کر کے جاتے ہیں، وطن کی خاک کو ناپاک ہم نہیں کرتے۔ ان تمام اشعار کی تمہید کے ساتھ میں جناب شمشاد علی نگری سے درخواست گزار ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص لب و لہجے سے ہم سبھی کو نوازیں۔ زوردار تالیوں سے استقبال کیجیے جناب شمشاد علی نگری۔ السلام علیکم۔ ایک مطلع دو شعر والے ہیں کہ وہ ہر طرح سے مجھے لاجواب لگتا ہے، وہ ہر طرح سے مجھے لاجواب لگتا ہے، وہ ہر طرح سے مجھے لاجواب لگتا ہے، تمام عمر پڑھوں وہ کتاب لگتا ہے۔ کیا کہنے، واہ۔ تمام عمر پڑھوں وہ کتاب لگتا ہے اور اسی کے آنے سے آئی ہے زندگی میں بہار، واہ۔ اسی کے آنے سے آئی ہے زندگی میں بہار، قسم خدا کی وہ کھلتا گلاب لگتا ہے۔ قسم خدا کی وہ کھلتا گلاب لگتا ہے۔ واہ۔ کہ گھر سے نکلی ہے بیٹی کسی کی بے پردہ، واہ۔ جو گھر سے نکلی ہے بیٹی کسی کی بے پردہ، مجھے یہ اس پہ خدا کا عذاب لگتا ہے۔ واہ۔ جو گھر سے نکلی ہے بیٹی کسی کی بے پردہ، مجھے یہ اس پہ خدا کا عذاب لگتا ہے۔ ایک غزل کے چند اشعار ملاحظہ فرمائیں۔ شکایت کیوں کروں اس کی عطا ہے، شکایت کیوں کروں اس کی عطا ہے، جو قسمت میں لکھا تھا وہ ملا ہے، جو قسمت میں لکھا تھا وہ ملا ہے، تڑپنا آہا بھرنا اور کیا ہے، تڑپنا ہا بھرنا اور کیا ہے، کسی سے دل لگانے کی سزا ہے، کسی سے دل لگانے کی سزا ہے۔ اور شعر ملاحظہ فرمائیں، حفاظت ہو رہی ہے میرے گھر کی، حفاظت ہو رہی ہے میرے گھر، حفاظت ہو رہی ہے میرے گھر کی، میرے دروازے پہ پردہ پڑا ہے،
میرے در بازے پہ پردہ پڑا ہے, کسی سے دل لگانے کی سزا ہے. اور شیر ملاحظہ فرمائے کیا کہنے کہ چلے آنا پلٹ کر پھر میرے گھر, چلے آنا پلٹ کر پھر میرے گھر, تیرے بن زندگانی بے مزہ ہے. کیا تیرے بن زندگانی بے مزہ ہے, کسی سے دل لگانے کی سزا ہے. کیا کہنے واہ. اور شیر ملازم کہ یہ نسخہ چارا گر ہے اہل دل کا, یہ نسخہ چارا گر ہے اہل دل کا, محبت ہی محبت کی دوا ہے. بے شک بے شک بے شک. محبت ہی محبت کی دوا ہے. واہ واہ واہ. ارشاد محبت ہی محبت کی دوا ہے, اور ملی جو شہرت عالم یہ تم کو, ملی جو شہرت عالم یہ تم کو, بزرگوں کی دعاؤں کا سلا. بے شک واہ واہ واہ. بہت بہت شکریہ جناب شمشاد علی نگری صاحب, جنہوں نے وقت کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے اختصار سے بھی کام لیا.